अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अरसलान अहमद अरसल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर प्रोग्राम घर याद रहे के साथ आपको खुश आमदीद। आज के हमारे मेहमान एक ऐसे सना खान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिन्होंने 50 बरस से ज़ायद अरसा नात खानी में गुजारा और इस शोबे में काबिल कदर काम किया। सादा दिल आदमी है, सादा तबीयत आदमी है, मिजाज के अतबार से भी सादा है, मायारी काम किया, असातिज़ा का कलाम पढ़ा, शागिर्दी इन्होंने मोहम्मद अली ज़ोहरी कसूरी साहब की इख्तियार की। हीर वारिस शाह पढ़ने में इनको बहुत मलिका हासिल है, बहुत मुकाबले जीते इन्होंने उसके, और उसके बाद फिर बतौर मुंसिफ और जज भी वहाँ पर गए। और बेतहाशा खूबियों के हामिल मोहम्मद रमज़ान शकूरी साहब को आज हमने ख़ास तौर पर दावत दी है। मेरा दिल चाह के ऐसे लोग जो बुज़ुर्ग लोग हैं, बड़े लोग हैं, जिनका बहुत ज़्यादा वक्त इस शोबे में गुजरा है, जिन्होंने काम बहुत ज़्यादा किया, उन लोगों को भी नाज़रीन के साथ शेयर किया जाए, उनके काम को, उनकी बातों को, और उनसे कलाम सुने जाएं और ये सारी चीज़ें। तो आज हम मोहम्मद रमज़ान शकूरी साहब से ये सारी बातें करेंगे और उम्मीद है कि आप इस प्रोग्राम को बहुत पसंद करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शकूरी साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। खैरियत से हैं? ठीक है, बड़े करम, बड़ी रहमत है माशाल्लाह। आप उम्र ठीक के हैं? इस हिस्से में जी अल्हम्दुलिल्लाह आप भी ठीक हैं आप माशाल्लाह। बहुत तवाना हैं, तंदुरुस्त हैं, और नाज़रीन को भी एक पूरा इतने सालों बाद आप उनके सामने ऐसे आए हैं माशाल्लाह। तो अब आगाज़ में वही रिवायती बात हो जाएगी, लेकिन चले ज़ाहिर ज़रूरी है कि जो बहुत सारे नाज़रीन और ख़ास तौर पे आज की जो नौजवान नस्ल है हाँ। उन तक बात पहुँचे कि आपने किस दौर में शुरू किया। और आप यानी इतने इंट्रो में जैसे मैंने भी बताया मोहम्मद अली ज़ोहरी कसूरी साहब से आपने नात खानी में शागिर्दी इख्तियार की, और पाकिस्तान के जितनी पाकिस्तान की उम्र है उतनी आपकी उम्र है। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप थोड़ा बताएं ना, आगाज़ से बताएं कैसे शुरू किया। हुआ ऐसे कि मैंने सबसे पहले अपने मुर्शिद शहनशाह मलंगी बाबा उकाड़ा वाले चिश्ती निज़ामी सिलसिला के बुजुर्ग हैं, वो शहनशाह हफ्ते कलीम, उनसे मैंने उनके पास नात पढ़ के नात का आगाज़ किया। अच्छा तो उस वक्त चूँकि मेरा बचपन था जी। तो मैं पढ़ रहा था कि मुहम्मद दा सदका करम कर इलाही, अच्छा है फरियाद कर दी मेरी रूह से आही, मेरे आका वर्गा कोई हो या न होना, है कुरान सारा सुने दी गवाही, सही है कुरान सारा सुने दी गवाही, कोई तूर ते कोई चौथे फलक ते, मेरा कमली वाला है सिदरा दराही, अमीर आखदा, ये अमीर साबरी हैं, अच्छा उनका कलाम है। अमीर आखदा मेरा पक्का है दावा, मुहम्मद दा मंगता करे बादशाही। अरे जो मुर्शिद शहनशाह हफ्ते कलीम बाबा जी मोहम्मद दीन शाह मलंगी चिश्ती निज़ामी उकाड़ा पंजाब पाकिस्तान, उनकी दुआओं के तसद्दुक़ ये मेरे ये सारे जो मेरी मशहूरियाँ, ये मेरे केसेट और ये मेरे प्राइज़ मुझे मिले, ये सब आपकी दुआओं के तसद्दुक़ है। ये जो आपके नाम के साथ शकूरी लिखता है, मोहम्मद रमज़ान शकूरी, ये उन्हीं की निस्बत से है? ये मेरे मुर्शिद पाक शहनशाह मलंगी बाबा के जो मुर्शिद है ना, उनका नाम है ख्वाजा अब्दुल शकूर। अच्छा। तो ये सिलसिला शकूरिया है। मैंने अपने मुर्शिद से अर्ज की कि किसी का तखल्लुस आज़म है, किसी का ज़ोहरी है, मेरा भी कोई तखल्लुस होना चाहिए। तो आपने फरमाया आप शकूरी कर लें।
اچھا جب سے آپ کے یہ ہے نا لسان الفقراء سیف الرحمان، جی تو آپ کی زبان سے جب سے یہ میرا آپ نے تخلص سلیکٹ کیا، اس وقت سے آج تک مجھے سمجھ نہیں آئی کیسے کیسے لوگوں سے مجھے ملنا. سعودیہ گئے، پھر فیروز پور جالندھر گئے، عمرہ کیا، مکہ معظمہ، مدینہ منورہ، وہاں حاضری دی. وہاں جا کے تم بندے کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے بندہ مر گیا حضور کے قدموں میں جا کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایسے ہے کہ بندہ جیسے نا اسے محسوس ہوتا ہے کہ میرے ہاتھ پاؤں کام ہی نہیں کر رہے. یعنی جب بندے کے دل سے کوئی بات نکلتی ہے نا، جیسے حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، ورنہ لاچاروں کا کیا حال ہوتا، اسیروں کنیزوں پہ کیا کچھ گزرتی، مصیبت کے ماروں کا کیا حال ہوتا. سبحان اللہ. یہ نعت ہم سنیں گے آپ سے لیکن تھوڑا بعد میں. اشکری صاحب، آپ نے ہارون آباد میں جب آپ پہلی بار تشریف لائے ہمارے گھر، مجھے یاد ہے 30 برس پرانی بات، ابھی آف دا اسکرین بھی ہم بات کر رہے تھے کہ اتنے سال پیچھے آپ جب آئے ہیں ہارون آباد، تو آپ نے ایک نعت پڑھی تھی کہ ہر نظر کانپ اٹھے گی معاشر کے دن، ہر بشر کا کلیجہ دہل جائے گا، اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے، سارے محشر کا نقشہ بدل جائے گا. تو یہ اس نعت کے کچھ اشعار آپ. یہ خیال پیلو ہے. اچھا. اور اس کی بندش جو ہے بڑی مشکل ہے، تو میرے مرشد کریم نے وہ کرم کیا، مجھے سمجھ آ گیا. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، ہر بشر کا کلیجہ دہل جائے گا. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، ہر بشر کا کلیجہ دہل جائے گا. پھر آپ کو پتا ہے کیا ہوگا؟ اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے، سارے محشر کا نقشہ بدل جائے گا. واہ واہ واہ. جن کی خاطر بنے ہیں یہ دونوں جہاں، لولا کلمہ خلقت الافلاک، جن کی خاطر بنے ہیں یہ دونوں جہاں، کن تو کنزل کا ہے راز جن سے عیاں. جب گناہ گار دیکھے گا ان کو وہاں، یہ تو گرتا ہوا بھی سنبھل جائے گا. اور نفس و نفسی میں ہوں گے سبھی انبیاء، ایسے میں دیکھنا عظمت مصطفیٰ، کہ مسکرا کر جو دیکھیں گے صلی اللہ، ہر پریشان کا دل مچل جائے گا. اور مقطع عرض ہے جی، یہ استاد بیکل ہیں. جی. اپنے بیکل کو در پہ بلوائے، صدقہ حسنین کا رحم فرمائے، رحم فرمائے، کرم فرمائے، ورنہ بیمار کا دم نکل جائے. سبحان اللہ. اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے، سارے محشر کا نقشہ بدل جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں بہت سال پیچھے چلا گیا اور میرے ذہن میں وہ یادیں تازہ ہو گئی جب آپ کی جوانی کا دور تھا، لیکن جو اب آپ نے پڑھا تو بالکل وہ سارا اس وقت آپ کا بچپن تھا، لیکن آپ کے وہ اس وقت کے کمنٹس جو تھے، ریمارکس جو تھے،
اس میں دکھاوا نہیں تھا، بڑا والہانہ سا آپ کا انداز تھا. آپ کو یاد ہے ابھی تک اتنی پرانی بات ہو گئی ہے. ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. وہ آج تک مجھے یاد ہے. ہاں، میں 2-4 محفلوں سے متاثر ہوا ہوں، باقی کافی محفلوں میں گیا ہوں، لیکن وہ روحانی محفلیں کبھی کبھی ہوتی. ہاں نہیں، وہ بڑی یادگار محفل ہوئی تھی. تو میں کوشش کروں گا ناظرین کہ اس محفل کا کوئی کلپ اس پروگرام کے دوران چلاؤں گا، بلکہ میں اس پروگرام میں چلاؤں گا اس کلپ کو، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ اس میں وہ کیا یادگار ریکارڈنگ تھی. حیدریم کلندرم مستم بندائے مرتضی علی ہستم پیشوا تمام دلدانم کے سگے کوئے شیر یزدانم. محمد علی زوری قزوری صاحب کی شاگردی اختیار کی آپ نے، جیسا تو آپ ان تک کیسے پہنچے اور یہ سارا کچھ کیسے ہوا؟ یہ ہوا ایسے کہ ایک محفل میں میں نے پاک پتن شریف میں چونکہ چشتی ہوں، چشتی ذوق میں 2 چیزوں کا خاص خیال رکھنا چاہتے، اچھا، ضروری ہوتا ہے. سر اور تال دونوں کی بندش ہو، اچھا، پھر نعت پڑھی جائے. تو نقش بندی سلسلے میں صرف سر کو سامنے رکھا جاتا ہے، تو چشتی سلسلے میں دونوں کو سر اور تال کو سامنے رکھا جاتا ہے. انہوں نے ایک مصرے پر 6 گھنٹے تضمین کی. اچھا، کوئی ڈائری نہیں ان کے پاس. تو میں ان کی اس بات سے متاثر ہوا. حافظہ بہت تھا، کلام بہت جات تھا، یعنی ان کی گرا بندی سے آپ ان کے بات کرنے میں، نعت پڑھنے میں عاجزی تھی، ادب تھا. ادب سے رکھ قدم اس جا، در مشکل کشا ہے یہ، ملک اس در کے درباں ہیں، خدا ملنے کی جا ہے یہ. بڑے ادب سے نعت پڑھنی چاہیے. جیسے اللہ پاک نے فرمایا کہ میرے محبوب کی آواز سے اپنی آواز بلند مت کرو. میں ان کے اس لہجے سے بڑا متاثر ہوا کہ وہ بڑے دھیمے لہجے میں، بڑے کومل لہجے میں نعت پڑھتے تھے، ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے تھے. ہمارے کچھ شناخنا خانان وہ بڑا زور لگا کے وہ پسینوں پسینے ہو جاتے ہیں. میں ایسی چیزوں، ٹھیک ہے وہ اچھے ہیں، لیکن میں نہیں چاہتا کہ وہ مطلب لوگوں کو کہیں کہ ہاتھ کھڑے کر لو سبحان اللہ کہو. نہیں، لوگ خود کہیں سبحان اللہ. اور دیکھنا یہ ہے کہ نعت پڑھنا تو صحابی کی سنت ہے، نعت سننا حضور کی سنت ہے. تو نعت خواں کو چاہیے کہ نعت سننے والے کا دل سے احترام کرے. جب تک نعت خواں سننے والے کا دل سے احترام نہیں کرے گا، اس کی آواز میں وہ کشش نہیں پیدا ہوگی. پٹی کھول کے دل دی اکھ اتوں، پٹی کھول کے دل دی اکھ اتوں، جگ دے طور طریقے تے ڈھنگ نو ویکھ، رس پی کے اڈ دے ویکھ، بھمرے نالے شمع تے سڑ دے پتنگ نو ویکھ. پھل پھل نہیں ہندا مہک باجوں، کلا رنگ کچھ نہیں نا رنگ نو ویکھ. او ناز عشق دا رنگ جے ویکھنا ہی مولا علی دے کسے ملنگ نو ویکھ. ناظرین، یہ وہ باتیں ہیں جو بڑی اس دور کی اہم ضرورت ہے، اور ان باتوں کی کرنے کی اور ان پر عمل پیرا ہونے کی، خاص طور پہ نوجوان نعت خوانان حضرات کو اس پر عمل کرنے کی بہت ضرورت ہے. جو یہ بات شکوری صاحب نے بھی کی کہ ادب سے اور کرینے سے، دھیمے لہجے سے، مؤدب طریقے سے آپ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوں، تو یہ حاضری کے آداب جو ہمیں اساتذہ نے سکھائے، اور اس سے پہلے ہمیں صحابہ اکرام سے، اور جس طرح بھی ساری وہ پوری ایک لمبی بات ہے، لیکن بات یہ ہے کہ بارگاہ رسالت میں وہ حفیظ طیب صاحب کا مطلع یاد آیا مجھے کہ شوق و نیاز و اس کے سانچے میں ڈھل کے آ، یہ کوچائے حبیب ہے پلکوں سے چل کے آ، اور آتا ہے تو جو شہر رسالت مآب میں،
हिर्स व हवा के दाम से बाहर निकल के आ। अब हम आपके असल जो एक आपका बहुत बड़ा हवाला हीर वारिस शाह, हाँ जी। उस तरफ जाते हैं। उस किस्से के बगैर, उस कहानी के बगैर, उस दास्तान के बगैर आज का इंटरव्यू, आज का प्रोग्राम नामुकम्मल है अधूरा है। कि आपने हीर वारिस शाह पढ़ी और आपने उसमें बहुत से मुकाबले जीते, और फिर एक दौर आया कि जब उन्होंने आपको कहा कि अब आप मुकाबले में हिस्सा ना लें, अब बतौर जज जो है यहाँ पे आप ना आएँ। तो ये क्या सारी आपका हीर वारिस शाह की तरफ मिलान कैसे हुआ, और उसमें आप फिर इस सतह तक गए कि आपके इतने एल्बम्स रिकॉर्ड हुए उसके, और वो बहुत एक दौर में उनकी डिमांड थी बहुत ज़्यादा। तो इस बारे में आप कुछ बताएं कि हीर की तरफ आपका कैसे ध्यान किया? इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि वारिस शाह का अपना एक बड़ा मुनफरद शेर है जी। कि एक कुरान मजीद दे माने ने आहा जेड़े बोल मिए वारिस शाह दे ने। आहा और मैं इस गल तो मुतासर हो के मैं फिर मुताला किया मौलाना जलालुद्दीन रूमी दा। उन्होंने दा शेर इस तरह का ही एक शेर कि मसनवियो मौलवियो मानवी हस्त कुरान दर जुबाने पहलवी। ये मौलाना जलालुद्दीन रूमी और वारिस शाह ये हम असर नहीं है, लेकिन दोनों के ख्यालात में मजमून आफरीनी जो है वो मिल रही है आपके कहने के इम्तजाज है, तजाद नहीं है। कि ये क्यों है ऐसा कि दोनों ने कुरान पाक से वो मुतासर हुए, इस्तिफादा किया। तो इसीलिए उनकी कुरान की बात जो थी वो लोगों के दिलो दिमाग को मुतासर वो करती। अब हीर वारिस शाह का जिक्र हुआ और वो आपसे ना सुनी जाए तो ये मेरा ख्याल है अच्छी बात नहीं होगी। आप हीर का कुछ पेश करें। आप वारिस शाह की नजर में हीर मर्द है, मर्द, और रांझा जो है वो औरत है। इसका बयान आपने फरमाया कि कारोबार की पुछ न रांझने दा, कारोबार की पुछ न रांझने दा। हीर रांझे का तारुफ कराती है। रांझा ला मकान मकीन काजी, जिथे लगदी है महफल आशिकां दी। रांझा हुंदा ही सदर नशीन काजी, ए मोडे कंबली तरी मुजम्मिल दी, ए खूंडी रांगली हथ हसीन काजी। नबी पाक होया छेड़ू उम्मतां दा, ते रांझे बाज न मई चरीन काजी। डोली चढ़ दियां मारियां हीर चिकां। अब देखना ये है हर गवैये ने यहाँ तक महदूद रखा कि मारियां हीर चीकां, इससे आगे चला गया। चीकां बजियां नहीं, जिस तरह वारिस शाह ने चीकां इस्तेमाल की ना उस तरह बजनियां चाहिए ने। डोली चढ़ दियां मारियां हीर चीकां, मैनू लै चले बाबला, लै चले वे, मैनू रख लै अज दी रात बाबल। डोली घट का हार नहीं लै चले वे,
मेरा आखिया वे मेरा आखिया कदी ना मोड़दा सैं ओ समय बाबल किथे गए चले वे एक कूड़ी दुनिया ते शान गुमान कूड़ा वारस शाहूरी सच कह चले सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक बार ऐसा हुआ कि 15-20 आदमी ऐसे कमरे में बैठे हैं, सर्दी थी, रजाई मैंने ओढ़ रखी थी और मैं उनको हीर सुना रहा था अपनी मौज में। जी। तो ईशा की नमाज पढ़ने के बाद मैंने हीर शुरू की और फजर की अजान हो गई। तो जब मैंने हीर ख़त्म की तो मेरी रज़ाई जो पसीने से भीगी हुई थी, मेरे सारे कपड़े पसीने से भीगे हुए थे। मैं महसूस करता हूँ कि ऐसी हाज़री के सदके वो मालिक ने वो इस आवाज़ को ज़रा और दर्द बख्श दिया। ये दर्द एक साल तो मैंने ऐसे देखा कि वर्षा के उसमें बारिश बहुत हुई थी। अच्छा। सारी रात लोगों को मैंने ऐसे पानी में खड़े होके, पानी में खड़े हैं, सरकार का कलाम सुन रहे हैं, सारी रात लोग खड़े रहे पानी में। अच्छा। हीर सुनते रहे। अच्छा। तो एक कंपेयर से सामने से 5-7 लोगों ने कहा कि बस कोई बंदा पड़ेगा। उन्हें कहा 100 बंदा पड़ गया है तो केड़ा बंदा पड़ेगा। एक बंदा में जो कहता वो जड़ा किरली वर्गा है वो कहता आश पूरी यार। बस फिर जब वो रात भीगी हुई थी, रात के 2 बजे थे, पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंदा वादा बख्शिश मंगन वाले कारण खुला जे दरवाजा अतार हुरूमी हो राजी हो गिजाली हो कुछ हाथ नहीं आता बेआहे सहर गाही। सुभान अल्लाह। वो सारी के वक्त हाँ की ज़ाहिर है वो ये उस वक्त की बात है कि जब दूसरे लोगों का वक्त और होता है और आरिफों का या राह सलूक के मुसाफिरों का जो वक्त है और उनके मामलात हैं वो और होते हैं। इसी बात को बादशाह कहते हैं ना कि अद्धी रात जहाँ लोग आराम कर दे असी उठ के कार कमावने हाँ खूए नैना दे गेड़ अशनान करिए असी अखां दे अथरुआं नाल नहाउने आ। खूए नैना दे गेड़ अशनान करिए दिलां सुचियां दा मकसद पावने आ। केड़ी बीबी ए विच जहान जिसने ज़हरा वांग पाई शान जली होवे जिस दे पुत्र हसन हुसैन जयलाल हों ते सरताज जिसदा मौला अली होवे। केड़ी शहनशाहजादी ए घर जिसदे कई दिन तक अग ना बली होवे जिस दी अपने हत्थां नाल पीस चक्की नाल छालियां दे भरी तली होवे ते पर्दा है ना के जिस दी ज़मीने भी कदी वेखी ना पैरां दी तली होवे। पर्दा कि जिस दी ज़मीने भी कदी वेखी ना पैरां दी तली होवे साइम कौन पहुंचे ओदी शान ताई जो मुहम्मद दी गोद विच पली होवे। एक और कदम आगे बढ़ते हैं और उसमें ये रहते हैं कि एक दौर था जब महाफिल से हट के
محافل میں بھی نعت خوانی کا ایک پورا سٹینڈرڈ تھا، معیار تھا، اور ریڈیو پی ٹی وی پہ بھی ایک باقاعدہ چیکنگ ہوتی تھی، اور اس کے بعد پہلے ٹیسٹ ہوتا تھا، اس کے بعد دائرہ پہلا تو پریزنٹیشن کا ریڈیو بنا، پھر پی ٹی وی آیا، اور پھر باقی یہ سارا کچھ ہوا. تو ریڈیو پہ اس وقت بڑے لوگ تھے، زیڈ بخاری تھے، پھر سید سلیم گیلانی آئے، اور ایسے لوگ آئے جنہوں نے باقاعدہ میرٹ پہ لوگوں کو پڑھوایا، اور بڑے گہرے لوگ، بڑے ان کو بالکل مختلف علوم پہ ان کو دسترس تھی. تو کوئی ایک دفعہ کہتے ہیں کہ کوئی ریڈیو میں کوئی قاری تلاوت کر رہے تھے تو سید سلیم گیلانی غصے میں بھی کسی بات پہ، وہ کیا بات تھی؟ وہ ایسا تھا کہ محفل نعت ریکارڈ ہو رہی تھی، تو اس میں پہلے تلاوت کرتے ہیں جی تو وہ جو عبارت تھی نا قرآن پاک کی، جی اس پہ کہنا یہ تھا کہ اللہ اکبر، یعنی اس میں لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، تو اس میں کہنا چاہیے تھا اللہ اکبر. تو سلیم گیلانی صاحب آئے تو یہ مولانا صاحب کوئی نعت خواں وہ کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ. انہوں نے کہا بند کرو، لوگ کہیں گے کہ سلیم گیلانی کی سپرویژن میں یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے، اور اس کے جو الفاظ و معنی ہیں ان سے یہ لوگ شناسا نہیں. انہوں نے کہا بند کرو، سارا بند کرو. یہ ایک معیار تھا، ایک دور تھا. خیر ریڈیو کا اور کسی حد تک پی ٹی وی پہ بھی ابھی یہ کچھ نہ کچھ ہے، انہی چینلز پہ زیادہ پھر بھی خیال کر لیا جاتا ہے. باقی جو ہمارے پرائیویٹ چینلز ہیں ظاہر ہے وہ اس طرح، چونکہ انہوں نے وہ لوگ وہ چینل ان لوگوں کی تربیت سے اس طرح نہیں گزرے شاید، تو مشکل ہو جاتی ہے. بہرحال اب آپ ہم جب ریڈیو سے منسوب ہوئے جی اس وقت ایوب رومانی کا وقت تھا، وہ ڈائریکٹر تھے. تو انہوں نے سارے وہ سٹاف کو بلا کے مجھے بٹھا کے کہا کہ اس کو پروگرام آپ کیوں نہیں دیتے. ایک بندے نے کہا کہ یہ کوئی سونا سانا تو ہے نہیں. ایوب رومانی صاحب نے ایک جملہ کہا، انہوں نے کہا میں ان کو پکچرائز نہیں کر رہا، اس کی آواز اچھی ہے، میں لوگوں تک پہنچاؤں گا. پھر وہ بندہ خاموش ہو. آپ نے ایک نعت پڑھی ہوئی ہے بہت آپ کی، وہ بھی، اور ایک وہ الحمرا میں خاص طور پہ ظہوری صاحب کی ایک نعت آپ نے پڑھی تھی، حضور آپ آئے تو دل جگمگائے. اس کا اس دور میں بہت شورا ہوا تھا. یہ نعت ظہوری صاحب کی نہیں ہے. اچھا، یہ کس کی نعت ہے؟ میری لکھی ہوئی ہے. یہ آپ کی اپنی لکھی ہوئی نعت ہے؟ اچھا، یہ میرے لیے نئی بات ہے. میرے ذہن میں تھا کہ یہ بات ظہوری صاحب کی لکھی ہوئی ہے، لیکن آج پتہ چلا کہ یہ شکوری صاحب کی اپنی لکھی ہوئی نعت ہے. میں نے محمد علی ظہوری صاحب کے ساتھگان میں بھی یہ بات ان سے شیئر کی. اچھا، یہ ایسے ہے کہ وہاں احمد ندیم قاسمی صاحب نے حاضری دی، اختر قریشی نے، اور جو غزلیں گاتا ہے اپنا وہ غلام علی، اس نے بھی نعت پڑھی، محمد علی ظہوری صاحب کا کلام لکھا ہوا. تو یہ چونکہ مجھے پذیر رائی مالک نے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ یاد کر ہے. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے، ورنہ لاچاروں کا کیا حال ہوتا. حضور آپ آئے تو دل جگمگائے. آپ آئے ہیں تو یہ آئی بہاریں، ربی آئی بہاریں، ہر سمت صلی اللہ کی پکاریں. مہینوں میں ربیع الاول نہ ہوتا تو پھر ان بہاروں کا کیا حال ہوتا. سبحان اللہ. سبھی انبیاء ہیں سلامی کو آئے، یوسف بھی بیٹھے ہیں نظریں جھکائے. ان سب میں گر کملی والے نہ ہوتے تو لاکھوں ہزاروں
کا کیا حال ہوتا. سبحان اللہ. محشر میں ہم سب ہی گھبرا گئے تھے, دوزخ کی آتش سے تھرا گئے تھے. حضور آپ گرنا ہمیں بخشواتے, سبحان اللہ. رب حبلی امتی. حضور آپ گرنا ہمیں بخشواتے, تو پھر گناہ گاروں کا کیا حال ہوتا. ہم پہ شکر یہ ان کا کرم ہے, ان کے کرم سے ہی سب کا بھرم ہے. وہ غاروں میں رو رو دعائیں نہ کرتے, تو پھر خطا کاروں کا کیا حال سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہوتا. حضور واہ واہ واہ. آئے تو دل جگمگا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دن محمد کے ہیں, دن محمد کے ہیں, زہرا کے لیے راتیں ہیں. دن محمد کے ہیں, زہرا کے لیے راتیں ہیں. کیسی کیسی تیری خدمت کے لیے ذاتیں ہیں. آئے جبریل امین جھولا جھولانے کے لیے. سچ تو یہ ہے کہ بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں. سچ تو یہ ہے کہ بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں. سچ تو یہ ہے کہ بڑے گھر کی بڑی باتیں ہیں. اب آپ اپنی زندگی میں کن کن لوگوں سے متاثر رہے ہیں؟ میں سب سے پہلے تو اپنے استاد محمد علی ظہوری رحمۃ اللہ علیہ سے متاثر ہوں. اور محمد علی ظہوری اور وارث شاہ دو شخصیتیں ایسی ہیں. وارث شاہ سے بھی میں متاثر ہوں, اور وارث شاہ اور محمد علی ظہوری دو شخصیتیں ایسی ہیں کہ جہاں یہ پیدا ہوئے وہیں آرام کر رہے ہیں. وارث شاہ بھی جہاں پیدا ہوئے وہیں آرام کر رہے ہیں, اور محمد علی ظہوری جہاں پیدا ہوئے وہیں آرام کر رہے ہیں. محمد عالم چشتی سے متاثر ہوں. وہ بڑا اچھا کلام پڑھتے تھے, سلیکشن بڑی اچھی تھی لفظوں کی, تلفظ بڑا اچھا تھا ان کا. اسی طرح محمد علی ظہوری کا, اور اسی طرح منظور الکونین, ان کا اپنا لہجہ تھا. ان سب لوگوں کا, نذیر حسین نظامی, ان کا اپنا لہجہ. یہ اپنا لہجہ پیدا کرنے کے لیے کسی کی دعا ہوتی ہے, کسی کی عطا ہوتی ہے. یہ اس کا اپنا کوئی کمال نہیں. ایسا ہی ہے, ظاہر ہے یہ فیضان نظر تھا یا کہ مقتد کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. تو ناظرین, یہ وہ لوگ ہیں جو نگینے لوگ ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی کے دنیا سے جانے کے بعد ہی اس کو یاد کریں. زندگی میں قدر کرنی چاہیے, موجودگی میں قدر کرنی چاہیے. جن لوگوں کی عمر گزری ہو, جن لوگوں نے کام کیا ہو, اور پھر اگر آپ کو معلوم ہو, کسی حد تک آپ جانتے ہو کہ ایک شخص نے عمر کا کتنا حصہ کس چیز میں گزارا ہے, تو ان کی زندگی میں ان کی قدر کیجیے. آج ہم نے ان کو یہاں اس لیے بلایا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہو کہ محمد رمضان چکوری جو بزرگ لوگ ہیں, پرانے لوگ ہیں, وہ جانتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا سے جڑا ہوا ایک ایسا طبقہ بہت سارا ایسا ہے کہ جو
इस चीज़ को जो पुराने बुज़ुर्गों से जिनकी कम शनासाई है, जो कम लोग जानते होंगे कि ये इस शोबे में, यानी मैंने जैसे बिल्कुल इब्तदाइये में भी बताया कि इन्होंने इतने बरस अपनी ज़िंदगी के इस शोबे में, इस नात ख़ानी के शोबे में दिए हैं, सीखा हुआ है। नात ख़ानी के लिए जो बुनियादी मौसीकी की तालीम होती है वो भी हासिल की हुई है, और फिर कलाम असातिज़ा के पढ़े हैं, फ़ारसी में पढ़ा है, उर्दू में, पंजाबी में, और पंजाबी में हीर वारिस शाह इसकी बहुत बड़ी मिसाल है कि जिस तरह मैंने हीर के दौरान बताया कि इन्होंने उस पर कितना काम किया। तो ज़िंदगी में कदर करनी चाहिए। ऐसे लोग कम लोग होते हैं, चुने हुए लोग होते हैं और सिलेक्टेड लोग होते हैं। आखिर में एक सेगमेंट हमारा रैपिड फायर, और एक सवाल होगा, दो उसके आपको हम उसमें से ऑप्शंस बताएंगे, आपने उसमें से हमें जवाब देना है। जी। घर में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं या घर से बाहर? मैं घर में भी हूँ ना, जी तो मैं तन्हा भी हूँ, जी। तो मैं महसूस करता हूँ कि मैं महफिल में हूँ। किताब या मोबाइल? मैं किताब से मुतासर हूँ। गालिब या इकबाल? इकबाल भी गालिब भी, दोनों। नहीं, एक बताना है ना, दोनों वाली ऑप्शन नहीं है, अच्छा, एक होना है, या गालिब या इकबाल। मैं असदुल्ला गालिब से। असदुल्लाह खाक तर्रे बेदिल में रेख्ता कहना, असदुल्लाह खां क़यामत है। चाय या कॉफ़ी? मैं चाय पीता हूँ। परफ्यूम या इत्र? इत्र। बाय एयर या बाय रोड? बाय रोड। बाय रोड। उससे एक्सरसाइज भी होती है। आप पैदल भी बहुत चलते हैं। हाँ। माजी या मुस्तकबिल? माजी तो वो गुजर गया ना, मुस्तकबिल अगर रोशन हो जाए तो अल्लाह रसूल का खास फजल करेंगे। स्पोर्ट्स या सैर व तफरी? मैं सैर व तफरी को तरजीह देता हूँ। बहार या खिज़ां? बाहर को मैं तरजीह देता हूँ। शोहरत या मायार? मायार को तरजीह देता हूँ। ईद उल फित्र या ईद उल अज़हा? मैं दोनों को पसंद करता ये दोनों वाली बात है नहीं। हूँ। अच्छा, ईद उल फितर चाहिए। आखिरी सवाल, अच्छा, एक शादी या एक से ज़्यादा शादी? मैं तो 4 शादियाँ करना चाहता था, साइल नहीं थे तो मैं 4 शादियाँ करना चाहता था। इसकी क्या वजह? चले नाज़रीन, बिल्कुल आखिर में बहुत दिलचस्प बात छिड़ गई है, इसकी क्या वजह है? आज भी मैं चाहता हूँ कि हर लड़का, कि चूँकि लड़कियों की शरह ज़्यादा है, हर लड़के के से 4 लड़कियाँ आती हैं। आपने खुद शकूरी साहब हालात की वजह से दूसरी नहीं की, तो बच्चों को आप कहते हैं 4 शादियाँ करें। बल्कि मेरा तजुर्बा बताता है कि मैं कम से कम 4 शादियाँ करनी चाहिए। जी नाज़रीन, शकूरी साहब की आखिरी बात और इस तजर्बे से सोच समझ कर फ़ायदा उठाइएगा। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।